अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इनसाइडर न्यूज के साथ मैं हूं आतिफ बट। बड़ी खबर आ गई है कि इमरान खान रिहा होने वाले हैं। कब होंगे ये मैं आपको बताऊंगा। इमरान खान से एक अहम शख्सियत की मुलाकात हुई है, बल्कि दो मुलाकातें हुई हैं। 70 से 80% मामला तय पा चुके हैं। और अली अमीन गंडापुर ने आज जो लाहौर का रुख किया है, उसके पीछे स्टोरी क्या है, बैकग्राउंड कहानी क्या है, वो आप लोगों के गोशगुजार करेंगे। सबसे पहले इमरान खान की रिहाई के मामला तय पाए जा रहे हैं। इमरान खान 14 अगस्त तक मुझे जेल से बाहर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसकी रीजंस भी आपको बताऊंगा। तमाम तर मामला जो है वो अब कूल डाउन होना शुरू हो चुके हैं। दोनों अतराफ से लचक का मुजाहरा किया जा चुका है और मजीद किया जा रहा है। कुछ मामला जहां पर डेडलॉक था, उनको दोबारा लचक का मुजाहरा करके उनको सेटल करने की कोशिश की जा रही है। और अहम शख्सियत जिसका नाम है चौधरी निसार, इतलात हैं कि वो 2 बार उनकी अडयाला जेल में मुलाकात हो चुकी है। इमरान खान और चौधरी निसार का ताल्लुक किसी से ढका छुपा नहीं है। चौधरी निसार इमरान खान के क्लास फेलो हैं और बेहतरीन फ्रेंड है, पुराने दोस्त है, दरीना दोस्त हैं। और ये चौधरी निसार की जानब से स्टेप नहीं लिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ को चौधरी निसार के घर भेजा गया था और चौधरी निसार ने को रिक्वेस्ट की गई थी कि वो इमरान खान से मुज़ाकरात के लिए मदद करें। चौधरी निसार ने कहा कि वो जरूर जितना कर सकते हुए वो करेंगे। और अब चौधरी निसार ने किरदार अदा करना शुरू कर दिया है। यहाँ पर सवाल है कि क्या मुख्तदर हलके ये मुज़ाकरा चाहते हैं? तो मैं इसका जवाब दे दूं कि मुख्तदर हलकों के बगैर शहबाज शरीफ तो कदम भी नहीं उठाते, तो चौधरी निसार से कैसे मुज़ाकरात की वो दरखास्त करते। और सेकंड चीज, मुख्तदर हलकों की इजाजत के बगैर अडयाला जेल में मुलाकातें 2 कैसे हो जाती। ये मेरे जो सोर्सेज ने मुझे बताया है वो आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है कि इमरान खान की रिहाई का वक्त करीब आ गया है। अगस्त में रिहा होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। 70 से 80% मामला तय पा चुके हैं। लचक के मुजाहरे दोनों अतराफ से हो चुके हैं। मजीद भी जो क्या कहते हैं ना मुश्तरका दोस्त होते हैं, उनकी जानब से भी मुलाकातें हो रही हैं। ये बड़ी हाईएफ से इंफॉर्मेशन आई है कि जो मैं यही कहूंगा कि जिनके करीबी दोस्त अजीज़ो अकारब जो इन मुज़ाकरात में या इन मामलात को सेटल करने में शामिल हैं, ये उनकी जानब से इतला आई है, चौधरी निसार की भी। और जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, और शहबाज शरीफ तो आपको पता है किन की गुड बुक में है और वो उनको इनकार नहीं करते, उनके कहने से पहले ही वो काम करना शुरू हो जाते हैं। अब दूसरी बड़ी खबर, अली अमीन गंडापुर ने आज इस्लामाबाद से बजरिया जीटी रोड लाहौर का रुख किया है। माजी में ये होता रहा है कि जो लाहौर से रैलियां निकलती थी इस्लामाबाद का रुख करती थी, लेकिन ये पहली दफा इस्लामाबाद से लाहौर बजरिया जीटी रोड गए हैं। इससे कबल जब नवाज शरीफ को निकाला गया था तो मुझे क्यों निकाला का नारा लगाकर पंजाब हाउस से वो लाहौर गए थे अपनी रहायशगाह पर, लेकिन यहाँ पर केपी के हाउस से निकले हैं और लाहौर गए हैं। इसका ये मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं कि अली अमीन गंडापुर उनकी जानब से ये एक ढोंग रचाया गया है, ड्रामा किया गया है। पंजाब की जो क्यादत है, आलिया हमजा चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब, उनको तो एतमाद में नहीं लिया गया, क्योंकि एक सूबे के लोग जब दूसरे सूबे के ओहदेदारान के पास जाते हैं तो वो वेलकम करते हैं, इस्तकबाल के लिए होता है, उनसे मामला तय होते हैं। यहाँ पर आलिया हमजा को कुछ भी नहीं पता था। और अली अमीन गंडापुर ने ये किया क्यों है? अली अमीन गंडापुर गैर अहम हो गए थे। गैर अहम इस सेंस में कि इमरान खान के बेटों को अगर पाकिस्तान में आकर तहरीक चलानी है और इतनी क्यादत होते हुए, एक सूबे का सरबराह होते हुए और इतने लीडरशिप होते हुए, इतने कारकुनान होते हुए, तो ऐसे में अली अमीन गंडापुर के ऊपर जो इल्जामात लगे हुए थे, अब उन्होंने क्या करने की कोशिश की है? 2 चीजें साबित करने की कोशिश की है। एक तो अपनी यारी जो है हमाद अजहर के साथ, उसको निभाने के लिए किरदार अदा कर रहे हैं, आलिया हमजा को खुड्डे लाइन लगाने के लिए, और सेकंड अलीमा खान को भी खुड्डे लाइन लगाने के लिए कि देखें जी ये तो कुछ नहीं कर पाई, तो मैं केपीके से पहले आवाम को निकाल कर लाया, अब मैं केपीके से लाहौर गया हूँ तो मैं आवाम को मोबिलाइज कर रहा हूँ, क्योंकि ये इमरान खान की गुरबुक से उतर चुके हैं। अब अपने आप की अहमियत बनाने के लिए और कागजात में वो क्या कहते हैं ना खानापुरी के लिए उन्होंने मुख्तदर हलकों के तबदले किए, मिन्नत की। 2-3 दिन पहले से ये शुरू है मामला, ड्रामा। और उन्होंने उनको कहा कि देखिए जी मैं आपका अच्छा बच्चा हूँ, हमेशा आपकी बात मानी है और मेरी पार्टी में मैं गैर अहम होता जा रहा हूँ, तो मुझे अहमियत दिलवाने के लिए ये काम करने दें, ये मेरी तजवीज़ है। फिर उन्होंने डिस्कशन करने के बाद उनको कल इजाज़त दी, तो रात को उन्होंने
کیا فیصلہ کیا اور یہ پروگرام خفیہ رکھنے کی کوشش کی، لیکن خفیہ تو نہ رہا، سارا میڈیا وہاں پر پہنچ گیا، سب کو پتا تھا۔ اور علی امین گنڈا پور کو یہاں تک کہا گیا کہ آپ نے راستے میں جہلم جا کر اسٹے کرنا ہے، وہاں سے آپ نے کوئی کارکنان کو سڑکوں پر نہیں بلانا، سیدھا لاہور جائیں گے، جہاں پر نماز کا وقفہ کرنا ہے، جہاں پر کھانے کا کرنا ہے، وہ بھی جگہ ان کو بتا دی گئی۔ اور اب جہلم میں بھی انہوں نے وقفہ کیا، اس کے بعد لاہور کی جانب چلے گئے ہیں، لاہور گئے ہیں۔ وہاں پر وہ علی حمزہ کے پاس نہیں جا رہے، احمد بچر کے پاس نہیں جا رہے، وہاں پر جاوید افریدی کا گھر ہے، وہاں پر جائیں گے۔ جاوید افریدی دوست ہے حماد اظہر کا، عالیہ حمزہ اور علیمہ خان کو مائنس کرنے کے لیے، کیونکہ ان کا گھر جوڑا نا آپس میں، ان کو مائنس کرنے کے لیے حماد اظہر کو پنجاب کے سر کا تاج پہنانے کے لیے یہ سارا ڈرامہ جاوید افریدی کے گھر پر لگایا جا رہا ہے۔ جاوید افریدی کا تعلق کے پی کے سے ہے، لیکن ان کی رہائش لاہور سے ہے۔ ان کے گھر جائیں گے، کیونکہ حماد اظہر ان کے گھر آئیں گے۔ اگر علی حمزہ کے گھر جاتے تو حماد اظہر ادھر کبھی بھی نہ آتے، کیونکہ آپس میں اختلافات ہیں، پارٹی کے اندر تقسیم ہے۔ تو گنڈا پور نے یہ بیسک کام کیا ہے حماد اظہر کو مین سٹریم پر لانے کے لیے، کیونکہ اور سیکنڈ کام کیا ہے کہ جو غیر اہم ہو گئے تھے اپنی اہمیت بنانے کے لیے۔ دیکھو جی، میں کے پی کے بعد میں نے پنجاب میں بھی اور میں نے یہ کر دیا وہ کر دیا، یہ عمران خان کو رپورٹ جانی ہے، لیکن بیک گراؤنڈ میں جو ترلے منتیں کیے ہیں اور کس کس کے کیے ہیں، یہ آپ لوگوں کو میں بتاؤں تو آپ پریشان ہو جائیں کہ جن کے اچھے بچے ہیں انہی سے اجازت لی، انہوں نے اجازت دی، تو تب یہ کل رات کو تمام لوگوں کو بلا کر ان کو آج صبح ناشتہ کرا کے کے پی اس میں گاڑیوں کے قافلے کی صورت میں لے جایا گیا ہے، اور گاڑیاں بھی اکٹھی نہیں نکلیں۔ یہ بھی کہا گیا تھا کہ سڑکیں بلاک نہ ہوں جی ٹی روڈ کی، تو پھر ہوا یہ کہ جو جس گاڑی میں تھا اپنی گاڑی کی رفتار سے جا رہا ہے، کوئی گاڑی بہت آگے ہے، کوئی درمیان میں ہے، کوئی پیچھے ہے، اس طرح کر کے کوئی قافلہ نہیں ہے 400 کا، ہاں گاڑی 400 داخل ہوگی کم از کم لاہور میں، لیکن کوئی 10 منٹ پہلے، کوئی 20 منٹ پہلے، کوئی 50 منٹ پہلے، اس طرح کر کے، یعنی کہ اپنی رفتار کے ساتھ یہ قافلہ لاہور جا رہا ہے۔ یہ طے شدہ ہے، اور راستے میں اگر انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ پھولوں کی پتیاں ساتھ لے کر جا رہے ہیں اور وہاں پر لوگوں کے اوپر نچھاور کریں گے جہاں پر ان کو کوئی لوگ چار نظر آئے، انہوں نے کوئی کال نہیں دی اور نہ ہی دینی تھی۔ یہ بھی طے تھا کہ آپ سڑکوں پر لوگوں کو نہیں بلائیں گے، سیدھا گاڑیاں چلاتے ہوئے وہاں پر پہنچیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ اب یہ لاہور پہنچ چکے ہیں۔ اب لاہور میں کیا ڈرامہ ہونا ہے؟ لاہور میں انہوں نے کل پارلیمانی پارٹی کا اجلاس کرنا ہے مشترکہ، وہاں پر پھر ایک دھواں دار پریس کانفرنس کریں گے جو طے شدہ ہے، پہلے سے ہی اجازت لی ہوئی ہے کہ کون سا لفظ بولنا ہے کون سا نہیں، اور پھر ساتھ میں کہیں گے جی ہم نے لاہور سے، علی امین گنڈا پور نے لاہور میں بھی تحریک کا آغاز کر دیا۔ یہ پولیٹیکل ٹیکٹکس ہیں جو علی امین گنڈا پور نے کھیلے ہیں، اور ان کے پیچھے ان کے وہی 10 کا ٹولہ موجود ہے۔ ہاں اگر گراؤنڈ ریالٹی کی بات کریں تو آج پی ٹی اے کا جب سے یہ تحریک کا اعلان ہوا ہے، کوئی بیمار ہو رہا ہے، کوئی جو ہے بیرون ملک جا رہا ہے، اور یہاں تک کہہ دیا گیا ہے کہ اگر یہ تحریک چلتی ہے تو کئی استعفے آئیں گے، یہ شیر افضل مروت نے کہا ہے۔ اور اب علی امین گنڈا پور عالیہ حمزہ اور علیمہ خان سے اپنا بدلہ لینے کے لیے، حماد اظہر کو لانے کے لیے یہ ساری گیم آج رچائی گئی ہے، اور ان کی اجازت سے رچائی گئی ہے، وگرنہ ان میں اتنی جرات نہیں تھی کہ یہ لوگ اپنے حلقے میں نکل کر، یعنی کہ پولیس کا ڈر، اور ایسے میں یہ جی ٹی روڈ سے سفر کر رہے ہیں اور سب کو پتہ ہے کون کون سی گاڑی میں کون کون ہے، اور ان کی کوئی گرفتاریاں نہیں ہو رہی۔ ہاں ٹھیک ہے، کے پی کے والوں کی نہ کرتے، لیکن پنجاب کے اراکین قومی اسمبلی و صوبائی اسمبلیوں کی گرفتاری تو ہو سکتی تھی، لیکن چونکہ جب چیزیں طے ہوتی ہیں، ہاں یہ میں آخر میں یہ ضرور بتا دوں کہ ہر مقصد کے پیچھے کوئی نہ کوئی دوسرا مقصد بھی ہوتا ہے۔ جنہوں نے اجازت دی ہے ان کا بھی کوئی نہ کوئی مقاصد ہوں گے، انہوں نے بھی کچھ نہ کچھ حاصل کرنا ہوگا، تو اب وہ حاصل وصول کیا ہے وہ علی امین گنڈا پوری جو ہیں وہ بہتر جانتے ہیں۔ تو علی امین گنڈا پور آج کامیاب شو کرنے کے چکر میں انہی سے ہاتھ ملاتے ہوئے آج انہوں نے لاہور گئے ہیں۔ ہاں اس سے پہلے آپ کو یاد ہے کہ جب یہ لاہور جلسے کے لیے گئے تھے تو ان کو لاہور جلسے داخل نہیں ہونے دیا گیا، جلسہ گاہ نہیں جانے دیا گیا۔ بھائی آج کیسے ان کو اتنا اوپن راستہ مل رہا ہے؟ لاہور کے مڈ میں جانے کے لیے جلسہ لاہور سے باہر تھا۔ تو یہ عوام باشعور ہے، ان کو پتہ ہے کہ کیسے غیر اہم شخص اپنے آپ کو اہم بنانے کے لیے کس طرح کے ڈرامے رچا سکتا ہے۔ یہ میری نظر میں وہی ہے۔ ہاں پارٹی کے اندر جو گروپنگ چل رہی تھی وہ ابھی بھی ہے، اس کو ختم کرنے کے بجائے یہ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے، بھئی آپ کے پی کے کو تو پہلے ایکٹیو کر لیں، آپ کا کیا لینا دینا پنجاب سے۔ لیکن خیر جو بھی ہے، علی امین گنڈا پور کی اپنی سوچ ہے۔ آج کا وہ شو چاہے کسی کی آشرواد سے یا منت ترلے کرنے سے، لیکن یہ کامیاب ہو گئے ہیں اور یہاں سے 400 گاڑیوں کا قافلہ لے کر لاہور پہنچ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔